जिसने अमीन कुरैशी की इज्जत पर हाथ डाला। बकवास बंद करो। एक नौकर की इतनी औकात। मैं घायल जरूर हुआ मलाइका, लेकिन मरा नहीं। नौबत आ गई कि मैं किसी से आंख मिलाने की काबिल नहीं था। गिरकर उठना ही जिंदगी है। ये कब कहा है कि मैं आपका गुलाम। सजा है नहीं है चाहिए किसी की इतनी औकात थी जिसने अमीन कुरैशी की इज्जत में हाथ डाला है। अंदर। मेरी खबर जो तो मेरा कोई है ही नहीं। चाहिए पता कीजिए अपने साहब का मुंह के बंद गिराए आपका साहब। इसमें जजा मोहब्बत करोगे तो होगा जीना मुहाल। ये क्या कह रहे हैं आप? खबरदार, मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगी। नहीं नमक हलाल हूँ साहिब, नमक हलाल। कमजोर इंसान था and I हमारी एमएल के लिए कोई भी अच्छा घराना तैयार हो जाएगा उसे अपनाने के लिए, लेकिन असल बात तो अस्मा की है। सूरज की जगह सिर्फ और सिर्फ आसमान। तुम आज भी उतनी ही मोहतरम हो मेरे लिए। तो मुझे माफ कर दे। किसके साथ मिलके चली गई। जो भी मुरीद के रास्ते में आएगा कुछ ना करे। वो दिन क़यामत का होगा, लेकिन अगर सूरज आसमान से दूर हो गया तो वो दिन भी क़यामत से कम नहीं। तुमने बिल्कुल ठीक कहा था, बहुत घाटे का सौदा किया है मैंने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और कराम। ड्रामा सीरियल नमक हराम की नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जो मुरीद है वो बदले पे उतर आया है। अब वो ऐसा ही बोल रहा है कि वो बदला लेकर ही रहेगा। हर एक इस अजियत का जो इसके बाप ने बर्दाश्त की, इसकी माँ ने बर्दाश्त की, और हर उस चीज का जो इसने अभी 27 साल इंतजार किया अपना बदला लेने के लिए, अब वो बदला लेगा पूरे भरपूर तरीके से, क्योंकि कुरैशी की कमजोरियां जो हैं इसकी बेटियां हैं और अब इसी को ताकत बनाकर वो उसे इस्तेमाल कर रहा है। बड़ी बेटी की जिंदगी तो तबाह कर दी है, अब बारी है छोटी बेटी की। वो उसे कहता है कि तुम मेरे साथ भाग जाना होगा, क्योंकि हमारी मोहब्बत की कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं नौकर हूँ, तुम मालिक हो, और इस तरह से अब हमारी मोहब्बत को कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो हमें इसी मोहब्बत के लिए ये स्टैंड लेना ही होगा। छोटी बेटी कुरैशी की जो सच में इसके लिए पागल है और इसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, वो राजी हो जाती है इसके साथ भागने के लिए और वो उसे वहां से भगा ले जाता है। इस तरह कुरैशी की बच्ची कुछ इज्जत भी मट्टी में मिल जाती है, क्योंकि इस दोनों बेटियां ही ऐसी निकली जहाँ पे अब कुरैशी किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहता। जो कि इसने अपने साथ जो है अपने आप पे ज़ुल्म किया है, इसने जिसके साथ जैसा किया अब इससे वैसा ही बढ़ना होगा, क्योंकि मुरीद उसे आहिस्ता-आहिस्ता तड़पा तड़पा के मार देगा। अगर ऐसा ही मारना होता तो वो कब की 3-4 गोलियाँ इसके सीने पे डाल देता, और वहीं इसका पैरदार है और वहीं इसका गार्ड है, लेकिन वो उसे इतना तड़पाना चाहता है जितना इसने माँ-बाप को मारा। इसका बाप इसका नमक हलाल इंसान था और बहुत ज़्यादा फर्माबरदार था, इसके बावजूद इसने इसको मार दिया क्योंकि इसने इसकी नाफरमानी की थी और इसने इसका जो है नमक जो है वो खाया था। लेकिन इसलिए अब कुरैशी के बारे में इसको इसलिए हल पता चल गई है, लेकिन इसने इसको मारने से पहले एक बार नहीं सोचा। साथ इसके साथ-साथ बेटी को अपने लिए मुख्तलिफ कर दिया कि ये सारी ज़िंदगी इसकी जो गुलामी करेगा, अब जो है वो बदले पे उतर आया है वो, और अपने दोस्त के साथ मिलकर अब वो इस चीज़ का बदला ले रहा है, जो कि इसका मुस्तफ़ा दोस्त जिसने जो है इसको अस्मा को किडनैप करने के लिए इसकी हेल्प की थी, अब वो जो है पकड़ा जाएगा, और जब वो पकड़ा जाएगा तो वो मुरीद का नाम लेने से इनकार कर देगा। मुरीद डर जाता है कि मुस्तफ़ा तो पकड़ा गया है और कुरैशी इसको इतना टॉर्चर करेगा, और वो सच उगलने पे जो है मजबूर हो जाएगा, और कुरैशी अपने नए दुश्मन के बारे में पता करना चाहता है कि आखिर रातों रात ये कौन सा नया दुश्मन पैदा हो गया है जो कि अब हसीन नुकसान पहुंचा रहा है। लेकिन अब मुस्तफ़ा अपनी ज़बान नहीं खोलता और वो मुरीद का नाम नहीं लेता और वहीं पे खुदकुशी कर लेता है। जेल में जब इसके मरने की खबर आती है तो वो हैरान हो जाता है मुरीद की इसने इतनी वफ़ा की कि इसने मुरीद का नाम नहीं लिया, बल्कि खुद को ख़त्म करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। इसी तरह वो खुद जो है खुदकुशी कर लेगा और मुरीद का नाम नहीं लेगा। मुरीद उसका बहुत शर्मिंदा होगा कि इसके दोस्त ने इसकी वजह से जान ली, लेकिन इसका नाम जो है वो ज़ाहिर नहीं किया। ऐसे चलते मुरीद अब इसकी मौत का बदला भी लेगा कुरैशी से, और उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। इसको इसकी माँ की मौत के साथ-साथ इसके दोस्त की मौत का भी बदला लेना होगा, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ मुरीद की मदद कर रहा था, वो भी कसूर था। सिर्फ़ और सिर्फ़, लेकिन वो कुरैशी के हाथ पे चढ़ गया है और अब इसको इतना टॉर्चर
کیا جائے گا کہ وہ خود بخود جو ہے اپنے آپ کو ختم کر لے گا، تاکہ اس کے منہ سے مرید کا نام نہ نکلے اور مرید اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو جائے۔ اسی کے چلتے ہی اسما کی زندگی تو برباد ہو گئی ہے، اور اب باری ہے چھوٹی بہن کی زندگی بھی بہت جلد جو ہے مرید برباد کر دے گا، اسے کہیں کا نہیں چھوڑے گا، اور ساتھ ہی اس کی قریشی کی جو بچی کچی عزت ہے وہ بھی مٹی میں مل جائے گی، جہاں پہ اب اس کو سوالیہ نظر سے دیکھا جائے گا کہ تم سے تمہاری اپنی بیٹیاں نہیں سنبھالی، تم سیاست اور حکومت کو کیا سنبھالو گے۔ قریشی بھی بہت زیادہ ٹوٹ چکا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی عزت جو ہے وہ مٹی میں مل چکی ہے، وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا۔ ساتھ ہی اس کو جو ہے ایموشنل سپورٹ کی ضرورت ہے، جو کہ مریض اسے آہستہ آہستہ مار کے جو ہے وہ پھر اسے ساتھ ساتھ جو ہے اس کو ٹریٹ کرتا رہتا ہے کہ ابھی آپ میرے مالک ہیں، آپ جتنے چاہے کمزور ہو جائے، میں آپ کی غلامی نہیں چھوڑوں گا۔ اسی کے چلتے قریشی ایک دن خود ہی ختم کر لے گا، اور وہ خود ہی گن پوائنٹ پہ جب وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا، وہ ایک کمرے میں بند ہوگا اور وہیں پہ خودکشی کر لے گا، اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ مرید کا انتقام پورا ہو جائے گا، کیونکہ اسما نے اس کے ساتھ فیوچر اپنا سپینڈ کرنا ہے، اس لیے وہ اس کے باپ کا قاتل نہیں بنے گا، صرف اور صرف اس وقت اتنا کچر کرے گا کہ وہ خود کو ختم کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اس کے چلتے ہی فاروق قریشی جو ہے وہ خود ہی جو ہے اپنے آپ کو ختم کر دے گا، اور امید کی شادی اسما سے ہو جائے گی، اور وہ دونوں ایسی خوشی زندگی گزارنے لگیں گے۔ مرید نے شروع کر دیا ہے اپنے بدلے کا آغاز، اور اب وہ بدلہ لے کر ہی رہے گا۔ ہر ایک اس اذیت کا جو اس کے باپ نے برداشت کی، اس کی ماں نے برداشت کی، اور ہر اس چیز کا جو کہ اس نے 27 سال انتظار کیا اپنا بدلہ لینے کے لیے، اب وہ بدلہ لے گا پورے بھرپور طریقے سے، کیونکہ قریش کی کمزوریاں جو ہیں اس کی بیٹیاں، اور اب کسی کو طاقت بنا کر وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ بڑی بیٹی کی زندگی تو تباہ کر دیا، باری ہے چھوٹی بیٹی کی، اور اب وہ اسے آفر کرے گا کہ میرے ساتھ بھاگ چلو، اگر تم اس سے سچی محبت کرتی ہو تو تمہیں میرے ساتھ بھاگنا ہوگا، کیونکہ ہماری محبت کی کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، میں نوکر ہوں تم مالک ہو، اس طرح سے اب ہماری محبت کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، تو ہمیں اپنی محبت کے لیے یہ سٹینڈ لینا ہی ہوگا۔ چھوٹی بیٹی قریش کی جو سچ میں جو ہے اس کے لیے پاگل ہے، اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، وہ راضی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے، اور وہ اسے وہاں سے بھگا لے جاتا ہے۔ اس طرح سے قریشی کی بچی کچی عزت بھی مٹی میں مل جاتی ہے، کیونکہ اس کی دونوں بیٹیاں ہی ایسی نکلی، جہاں پہ اب قریشی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتا، جو کہ اس نے اپنے ساتھ جو ہے اپنے آپ پہ ظلم کیا، اس میں جو اس کے ساتھ جیسا کہ آپ سے پیسہ ویسا بھرنا ہوگا، کیونکہ مرید اسے آہستہ آہستہ تڑپا کے مار دے گا۔ اگر اسے مارنا ہی ہوتا تو وہ کب کی 3-4 گولیاں اس کے سینے میں ڈال دیتا، اور وہیں اس کا پیر دار ہوتا اور وہیں اس کا گارڈ، لیکن وہ اسے اتنا تڑپانا چاہتا ہے جتنا اس کی ماں نے ماں کو مارا۔ اس کا باپ اس کا نمک حلال انسان تھا اور بہت زیادہ فرما بردار تھا، اس کے باوجود اس نے اس کو مار دیا، کیونکہ اس نے اس کی نافرمانی کی تھی، اور اس نے اس کا جو ہے نمک جو ہے وہ بھی کھایا تھا، لیکن اس لیے اب قریشی کے بارے میں اس کو پتہ چل گیا تھا، لیکن اس نے اس کو مارنے سے پہلے ایک بار بھی نہیں سوچا، ساتھ ہی اس کے ساتھ والی بیٹی کو اپنے لیے منتخب کر لیا کہ یہ ساری زندگی اس کی غلامی کرے گا۔ اب جو ہے وہ بدلے پہ اتر آیا ہے، اور اپنے دوست کے ساتھ مل کر اب وہ اس چیز کا بدلہ لے رہا ہے، جو کہ اس کا مصطفیٰ دوست نے، جس نے جو ہے اس کو اسما کو کڈنیپ کرنے کے لیے اس کی ہیلپ کی تھی، اب وہ جو ہے پکڑا جائے گا، اور جب وہ پکڑا جائے گا تو وہ مرید کا نام لینے سے انکار کر دے گا۔ مرید ڈر جاتا ہے کہ مصطفیٰ تو پکڑا گیا ہے، اور قریشی اس کو اتنا ٹارچر کرے گا کہ وہ سچ اگلنے پہ جو ہے وہ مجبور ہو جائے گا، اور قریشی اپنے نئے دشمن کے بارے میں پتہ کرنا چاہتا ہے کہ آخر راتوں رات یہ کون سا نیا دشمن پیدا ہو گیا ہے جو کہ اب اسے دشمن پہنچا رہا ہے، لیکن اب مصطفیٰ اپنی زبان نہیں کھولتا، وہ مرید کا نام نہیں لیتا، اور وہیں پہ خودکشی کر لیتا ہے جیل میں۔ جب اس کے مرنے کی خبر آتی ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے مرید کہ اس نے اتنی وفا کی، اس نے مرید کا نام نہیں لیا بلکہ خود کو ختم کرنا ضروری سمجھا، اس طرح وہ خود جو ہے خودکشی کر لے گا اور مرید کا نام نہیں لے گا۔ مرید اس بات پہ بہت زیادہ شرمندہ ہوگا کہ اس کے دوست نے اس کی وجہ سے جان لی ہے، لیکن اس کا نام جو ہے وہ ظاہر نہیں کیا، اس کے چلتے مرید اب اس کی موت کا بدلہ بھی لے گا قریشی سے، اور اسے زندہ نہیں چھوڑے گا، اس کو اس کی ماں باپ کی موت کے ساتھ ساتھ اس کے دوست کی موت کا بھی بدلہ دینا ہوگا، جو کہ صرف اور صرف مرید کی مدد کر رہا تھا، وہ بھی کچھ سور تھا صرف اور صرف، لیکن وہ قریشی کے ساتھ سے چڑھ گیا ہے، اور اب اس کو اتنا ٹارچر کیا گیا ہے کہ وہ خود بخود جو ہے اسے ختم کر لے گا، تاکہ اس کے منہ سے مرید کا نام نہ نکلے اور مرید اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو جائے۔ اس کے چلتے ہی
اسما کی زندگی تو برباد ہو گئی ہے اور اب باری ہے چھوٹی بہن کی، اور چھوٹی بہن کی زندگی بھی بہت جلد برباد ہو کر دے گا مرید۔ اسے کہے گا کہ تم جو ہے گھر چھوڑ دو، اور ساتھ ہی اس کی قریشی کی جو عزت ہے وہ مٹی میں مل جائے گی، جہاں پہ اب اس کو سوالیہ نظروں سے دیکھا جائے گا کہ تم سے جو ہے تمہاری اپنی بیٹیاں نہیں سنبھالی گئیں، تم سیاست اور حکومت کو سنبھالو گے۔ قریشی بھی بہت زیادہ ٹوٹ چکا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی عزت جو ہے وہ مٹی میں مل چکی ہوتی ہے، وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل ہی نہیں رہتا۔ ساتھ ہی وہ اس کے جو ہے ایموشنل سپورٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ مرید جو ہے اسے آہستہ آہستہ سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، پھر وہ اسے ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس کو ٹارچر بھی کر رہا ہوتا ہے کہ ابھی آپ جو ہے میرے مالک ہو، آپ جتنا چاہے کمزور ہو جاؤ، میں آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ قریش ایک دن خود اپنے آپ کو ختم کر لے گا، اور وہ خود ہی گن پوائنٹ پہ جب وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا، وہ ایک کمرے میں بند ہوگا اور وہیں پہ خودکشی کر لے گا، اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ مرید کا انتقام پورا ہو جائے گا، کیونکہ اسما نے اس کے ساتھ فیوچرز پلان بنائے ہوئے ہیں، اس لیے میں اس کے باپ کا قاتل نہیں بننا چاہتا، صرف اور صرف اسی وقت اتنا ٹارچر کرے گا کہ وہ خود کو ختم کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اسے کے چلتے قریشی جو ہے وہ خود ہی جو ہے اپنے آپ کو ختم کر دے گا، اور امید کی شادی اسما سے ہو جائے گی، اور وہ دونوں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگیں گے۔ مرید نے شروع کر دیا ہے اپنے بدلے کا آغاز، اور اب وہ بدلہ لے کر ہی رہے گا، ہر ایک اس اذیت کا جو اس کے باپ نے برداشت کی، اس کی ماں نے برداشت کی، اور ہر اس چیز کا جس نے اب 27 سال انتظار کیا اپنا بدلہ لینے کے لیے، اب وہ بدلہ لے کر ہی رہے گا پورے بھرپور طریقے سے، کیونکہ قریشی کی کمزوریاں جو ہیں اس کی بیٹیاں ہیں، اور اب اسی کو طاقت بنا کر وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ بڑی بیٹی کی زندگی تو تباہ کر دی ہے، اب باری ہے چھوٹی بیٹی کی، اور اب وہ اسے آفر کرے گا کہ میرے ساتھ بھاگ چلو، اگر تم اس سے سچی محبت کرتی ہو تو تمہیں میرے ساتھ بھاگ جانا ہوگا، کیونکہ ہماری محبت کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہمیں بھاگ جانا چاہیے، کیونکہ میں نوکر ہوں تم مالک ہو، اور اس طرح سے اب ہماری محبت کی کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، تو ہمیں جو ہے اس اپنی محبت کے لیے یہ سٹینڈ لینا ہی ہوگا۔ چھوٹی بیٹی قریشی کی جو ہے سچ میں اس کے لیے پاگل ہے، اور اس کے لیے کچھ بھی کرنا کو تیار ہے، وہ راضی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے، اور وہ اسے وہاں سے بھاگ کر لے جاتا ہے۔ اس طرح قریشی کی بچی کچی عزت بھی مٹی میں مل جاتی ہے، کیونکہ اس کی دونوں بیٹیاں ہی ایسے نکلی ہیں جہاں پہ اب قریشی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا، جو کہ اس نے اپنے ساتھ جو ہے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اس نے جس کے ساتھ جیسا کیا ہے اب اسے ویسا ہی کرنا ہوگا، کیونکہ مرید اسے آہستہ آہستہ تڑپا تڑپا کے مارے گا۔ اگر اسے ایسا مار نہیں ہوتا تو وہ کب کی 3-4 گولیاں اس کے سینے میں ڈال دیتا، اور وہیں اس کا پیردار ہوتا اور وہیں اس کا گارڈ، لیکن وہ اسے اتنا تڑپانا چاہتا ہے جتنا اس کی ماں باپ کو مارا، اور اس کا باپ اس کا نمک حلال انسان تھا اور بہت زیادہ فرما بردار تھا، اس کے باوجود اس نے اس کو مار دیا، کیونکہ اس نے اس کی نافرمانی کی تھی، اور اس نے اس کا جو ہے نمک جو ہے وہ بھی کھایا تھا، لیکن اس لیے اب قریشی کے بارے میں اس کو اصلیت پتہ چل گئی تھی، لیکن اس نے اس کو مارنے سے پہلے ایک بار بھی نہیں سوچا، کیونکہ وہ اسے تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا تھا، اور وہ بہت زیادہ قریشی ٹوٹ چکا ہے، کیونکہ وہ اسے مرید جو ہے اسے تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا ہے، ساری زندگی اس کی غلامی کرے گا اب جو وہ بدلہ پہ اتر آیا ہے۔ دوستوں، اب مرید جو ہے قریشی سے اپنا بدلہ لے کر ہی رہے گا، کیونکہ ہر ایک اس اذیت کا جو اس کے باپ نے برداشت کی، اس کی ماں نے برداشت کی، اور ہر اس چیز کی جو اس نے ابھی 27 سال انتظار کیا اپنا بدلہ لینے کے لیے، اب وہ بدلہ لے گا پورے بھرپور طریقے سے، کیونکہ قریشی کی کمزوریاں جو ہیں اس کی بیٹیاں ہیں، اور اب اسی کو طاقت بنا کر وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ بڑی بیٹی کی زندگی تو تباہ کر دی ہے، اب باری ہے تو چھوٹی بیٹی کی، وہ اسے یہ اکسائے گا کہ تم میرے ساتھ بھاگ چلو، کیونکہ ہماری محبت کی کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، میں نوکر ہوں تم مالک ہو، اور اس طرح سے اب ہماری محبت کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، تو ہمیں اسے اپنی محبت کے لیے یہ سٹینڈ لینا ہوگا۔ چھوٹی بیٹی قریشی کی جو سچ میں اس کے لیے پاگل ہے اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، وہ راضی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے، وہ وہ اسے وہاں سے بھگا کر لے جاتا ہے۔ اس طرح قریشی کی بچی کچی عزت بھی مٹی میں مل جاتی ہے، کیونکہ اس کی دونوں بیٹیاں ہی ایسے نکلی جہاں پہ اب قریشی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتا، جو کہ اس نے اپنے ساتھ جو ہے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اس نے جس کے ساتھ جیسا کیا اب اس سے ویسا ہی بڑھنا ہوگا، کیونکہ مرید اسے آہستہ آہستہ تڑپانا چاہتا ہے، اور وہ تڑپا تڑپا کر اسے مارنا چاہتا ہے۔ اگر اس نے ایسے ہی مارنا ہوتا وہ 3-4 گولیاں اس کے سینے میں ڈال دیتا اور وہیں اس کا
پہردار ہوتا اور وہیں اس کا گارڈ، لیکن وہ اسے اتنا تڑپانا چاہتا ہے جتنا اس کی ماں کو جو ہے قریشی نے تڑپایا تھا۔ اس کا باپ نمک حلال انسان تھا اور بہت زیادہ فرما بردار تھا، اس کے باوجود اس نے اس کو مار دیا کیونکہ اس نے اس کی فرمانی کی تھی اور اس نے اس کا جو ہے نمک جو ہے وہ کھایا تھا۔ لیکن اس لیے اب قریشی کے بارے میں اس کو اس لیے سب کچھ پتہ چل گیا، لیکن اس نے اس کو مارنے سے پہلے ایک بار بھی نہیں سوچا تھا۔ ساتھ ہی اس کے ساتھ ساتھ بیٹی کو بھی اپنے لیے منتخب کر لیا، یہ ساری زندگی اس کی جو غلامی کرے گا۔ اب جو ہے وہ بدلے پہ اتر آیا اور اپنے دوست کے ساتھ مل کر اب وہ اس چیز کا بدلہ لے رہا ہے، جو کہ اس کا مصطفیٰ دوست ہے، جس نے جو ہے اس کو اسما کو کڈنیپ کرنے میں اس کی ہیلپ کی تھی۔ اب وہ جو ہے پکڑا جائے گا اور جب وہ پکڑا جائے گا تو مرید کا نام لینے سے انکار کر دے گا۔ مرید ڈر جاتا ہے کہ مصطفیٰ تو پکڑا گیا ہے اور قریش کو اس کو اتنا ٹارچر کرے گا کہ وہ سچ اگلنے پہ جو ہے وہ مجبور ہو جائے گا، اور قریشی اپنے نئے دشمن کے بارے میں پتہ کرنا چاہتا ہے کہ آخرکار راتوں رات یہ کون سا نیا دشمن پیدا ہو گیا ہے جو کہ اب اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ لیکن اب مصطفیٰ اپنی زبان نہیں کھولتا، وہ مرید کا نام نہیں لیتا اور وہیں پہ خودکشی کر لیتا ہے۔ جیل میں اس کے مرنے کی خبر آتی ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے مرید کے اس نے اتنی وفا کی کہ اس نے مرید کا نام نہیں لیا بلکہ خود کو ختم کرنا ضروری سمجھا ہے۔ اسی طرح وہ خود جو ہے خودکشی کر لے گا اور مرید کا نام نہیں لے گا۔ مرید استاد بہت زیادہ شرمندہ ہوگا کہ اس کے دوست نے اس کی وجہ سے جان لی ہے، لیکن اس کا نام جو ہے وہ ظاہر نہیں کیا۔ ایسے ہی چلتے مرید اس کی موت کا بدلہ بھی لے گا قریش سے اور اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ اس کو اس کی ماں کی موت کے ساتھ ساتھ اس کے دوست کی موت کا بھی بدلہ دینا ہوگا، جو کہ صرف اور صرف مرید کی مدد کر رہا تھا، وہ بھی قصور تھا صرف اور صرف، لیکن وہ قریشی کے ہاتھ پہ چڑھ گیا ہے اور اب اس کو اتنا ٹارچر کیا جائے گا کہ وہ خود بخود جو ہے خود کو ختم کر لے گا تاکہ اس کے منہ سے مرید کا نام نہ نکلے، اور مرید اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس کے چلتے ہی اسما کی زندگی تو برباد ہو گئی ہے اور اب وہ جو ہے چھوٹی بہن کی باری ہے، اور اب وہ چھوٹی بہن کی بھی زندگی برباد کر دے گا، جلد مرید برباد کر دے گا اور اسے کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ اور ساتھ ہی اس کی قریشی جو ہے عزت قریشی کی جو عزت ہے وہ مٹی میں مل جائے گی۔ یہاں پہ اس کو سوالیہ نظریہ سے دیکھا جائے گا کہ تم سے تمہاری اپنی بیٹیاں نہیں سنبھالی جا رہی تھی، تم سیاست اور حکومت کیا سنبھالو گے۔ قریش بھی بہت زیادہ ٹوٹ چکا ہے کیونکہ اس کی عزت جو ہے وہ مٹی میں مل چکی ہے، وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا۔ ساتھ ہی اس کو جو ہے ایموشنل سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ مرید اسے آہستہ آہستہ مار کے جو ہے وہ پھر اس ساتھ ساتھ جو ہے اس کو ٹریٹ کرتا رہتا ہے کہ ابھی بھی آپ ابھی بھی میرے مالک ہیں، آپ جتنا چاہے کمزور ہو جائے، میں آپ کی غلامی نہیں چھوڑوں گا۔ اسی کے چلتے قریش ایک دن خود جو ہے اپنے آپ کو ختم کر لے گا اور وہ خود ہی گن پوائنٹ پہ جب وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا، وہ ایک کمرے میں اپنے آپ کو بند کر لے گا اور وہیں پہ خودکشی کر لے گا، اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ مرید کا انتقام پورا ہو جائے گا کیونکہ اسما نے اس کے ساتھ فیوچر اپنا سپینڈ کرنا ہے، اس لیے وہ اس کے باپ کا قاتل نہیں بنے گا۔ صرف اور صرف اس وقت اتنا ٹارچر کرے گا کہ وہ خود کو ختم کرنے پہ مجبور ہو جائے۔ اس کے چلتے ہی قریشی جو ہے وہ خود ہی اپنے آپ کو ختم کر دے گا اور امید کی شادی اسما سے ہو جائے گی اور وہ دونوں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگیں گے۔ مرید نے شروع کر دیا اپنے بدلے کا آغاز اور اب وہ بدلہ لے کر ہی رہے گا، ہر ایک اس اذیت کا جو اس کے باپ نے برداشت کی، اس کی ماں نے برداشت کی، اور ہر اس چیز کا جو کہ اس نے 27 سال انتظار کیا اپنا بدلہ لینے کے لیے، اب وہ بدلہ لے گا پورے بھرپور طریقے سے کیونکہ قریشی کی کمزوریاں جو ہیں اس کی بیٹیاں، اور اب اسی کی طاقت بنا کر وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ بڑی بیٹی کی تو زندگی برباد ہو گئی ہے، باری ہے چھوٹی بیٹی کی، اب وہ اسے آفر کرے گا کہ میرے ساتھ بھاگ چلو، اگر تم اس سے سچی محبت کرتی ہو تمہیں میرے ساتھ بھاگنا ہی ہوگا کیونکہ ہماری محبت کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، میں نوکر ہوں تم مالک ہو، اور اس طرح سے اب ہماری محبت کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا تو ہمیں اپنی محبت کے لیے یہ سٹینڈ لینا ہی ہوگا۔ چھوٹی بیٹی قریش کی جو ہے سچ میں دیوانی ہے، وہ اس کے لیے پاگل ہے اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، وہ راضی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے اور وہ اسے وہاں سے بھگا کر لے جاتا ہے۔ اس طرح سے قریشی کی بچی کچھ عزت بھی مٹی میں مل جاتی ہے کیونکہ اس کی دونوں بیٹیاں ہی ایسی نکلی جہاں پہ اب قریشی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتا، جو کہ اس نے اپنے ساتھ جو ہے اپنے آپ میں ظلم کیا، اس میں جس کے ساتھ جیسا کیا اس کو ویسا ہی بھرنا ہوگا کیونکہ مرید اسے آہستہ آہستہ تڑپا کے مارے گا۔ اگر اسے مارنا ہی ہوتا تو وہ کپ کا 3-4 گولیاں اس کے سینے پہ ڈال دیتا، اور وہیں اس کا پہردار ہے اور وہیں اس کا گارڈ ہے، لیکن وہ اسے اتنا تڑپانا چاہتا ہے جتنا اس کی ماں نے ماں باپ نے کو مارا، اور اس کا باپ اس کا نمک حلال انسان تھا اور وہ بہت زیادہ فرما بردار تھا۔ اس کے باوجود اس نے اس کو مار دیا کیونکہ اس نے اس کی نافرمانی کی تھی اور اس نے اس کا جو ہے نمک جو ہے وہ بھی کھایا تھا، لیکن اس لیے اب قریشی کے بارے میں
इसको पता चल जाता है, लेकिन इसने इसको मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचा, साथ ही इसके साथ वो वाली बेटी को अपने लिए मुंतखब कर लिया है, ये सारी ज़िंदगी इसकी गुलामी करेगा। अब जो है वो बदला लेने पर उतर आया है और अपने दोस्त के साथ मिलकर वो इस चीज़ का बदला ले रहा है, जो कि इसका मुस्तफ़ा दोस्त है, जिसने जो है इसको अस्मा को किडनैप करने में इसकी हेल्प की थी। अब वो जो है पकड़ा जाएगा, और जब वो पकड़ा जाएगा तो मुरीद का नाम लेने से इनकार कर देगा। मुरीद डर जाता है। मुस्तफ़ा तो पकड़ा गया है और कुरैशी को इसको इतना टॉर्चर करेगा कि वो सच उगलने पे जो है वो मजबूर हो जाएगा, और कुरैशी अपने नए दुश्मन के बारे में पता करना चाहता है कि आखिर रातों रात ये कौन-सा नया दुश्मन पैदा हो गया है जो कि अब उसे नुकसान पहुँचाना चाह रहा है। लेकिन अब मुस्तफ़ा अपनी ज़बान नहीं खोलता, वो मुरीद का नाम नहीं लेता और वहीं पे खुदकुशी कर लेता है। जेल में जब इसके मरने की खबर आती है तो वो हैरान हो जाता है। मुरीद की इसने इतनी वफ़ा की, इसने मुरीद का नाम नहीं लिया बल्कि खुद को ख़त्म करना ज़रूरी समझा। इसी तरह वो खुद जो है खुदकुशी कर लेगा और मुरीद का नाम नहीं लेगा। मुरीद इस बात पे बहुत ज़्यादा परेशान होगा कि इसके दोस्त ने इसकी वजह से जान ली है, लेकिन इसका नाम जो है वो ज़ाहिर नहीं किया। इसके चलते मुरीद अब इसकी मौत का भी बदला लेगा कुरैशी से और उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। इसको इसके माँ-बाप की मौत के साथ-साथ उसके दोस्त की मौत का भी बदला देना होगा, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ मुरीद की मदद कर रहा था। वो भी कसूर था सिर्फ़ और सिर्फ़, लेकिन वो कुरैशी के साथ हाथ चढ़ गया है और अब इसको इतना टॉर्चर किया जाएगा कि वो खुद ब खुद जो है इस अपने आप को ख़त्म कर लेगा, ताकि इसके मुँह से मुरीद का नाम ना निकले और मुरीद अपना बदला लेने में कामयाब हो जाए। उसे के चलते ही अस्मा की ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई है और अब बारी है छोटी बेटी की, और छोटी बहन की ज़िंदगी बहुत जल्द जो है मुरीद बर्बाद कर देगा और उसे कहीं का नहीं छोड़ेगा, और साथ ही इसकी कुरैशी की जो इज़्ज़त है वो मिट्टी में मिल जाएगी, जहाँ पे अब इसको सवालिया नज़रों से देखा जाएगा कि तुमने जैसे तुम्हारी बेटियाँ नहीं सँभाली गईं, तो तुम सियासत और हुकूमत क्या सँभालोगे? कुरैशी ने भी बहुत ज़्यादा टूट चुका होता है, क्योंकि इसकी जो है वो मिट्टी में मिल चुकी होती है। वो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहता। साथ ही वो इसको जो है इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जो कि मुरीद उसे आहिस्ता-आहिस्ता मार के जो है वो फिर उसे आहिस्ता-आहिस्ता जो है इसको ट्रीट करता रहता है कि अभी कहता है कि आप अभी भी मेरे मालिक हैं, जितने चाहे कमज़ोर हो जाएँ, आपकी गुलामी नहीं छोड़ूँगा। जैसे के चलते कुरैश एक दिन खुद को जो है ख़त्म कर लेगा और वो खुद ही गन पॉइंट पे, जब वो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा, वो एक कमरे में अपने आप को बंद कर लेगा और वहीं पे जो है खुदकुशी कर लेगा, और इसी के साथ जो है वो मुरीद का इंतकाम पूरा हो जाएगा, क्योंकि अस्मा ने इसके साथ फ्यूचर अपना स्पेंड करना है, इसलिए मैं इसके बाप का कातिल नहीं बनेगा। सिर्फ़ और सिर्फ़ इस वक़्त इतना टॉर्चर करेगा कि वो खुद को ख़त्म करने पे मजबूर हो जाएगा। इसके चलते जो है फ़रूक ऋषि जो है वो खुद ही जो है अपने आप को ख़त्म कर देगा, और उम्मीद की शादी जो है अस्मा के साथ हो जाएगी और वो दोनों हँसी-खुशी ज़िंदगी गुज़ारने लगेंगे। मुरीद ने शुरू कर दिया है अपने बदले का आगाज़, और अब बदला लेकर ही रहेगा। हर एक इस अज़ियत का जो इसके बाप ने बर्दाश्त की, इसकी माँ ने बर्दाश्त की, और हर उस चीज़ का जो कि इसने 27 साल इंतज़ार किया अपना बदला लेने के लिए, अब वो बदला लेकर रहेगा पूरे भरपूर तरीके से, क्योंकि कुरैश की कमज़ोरियाँ जो हैं इसकी बेटियाँ, और अब वो उसी की ताकत बनाकर वो उसे इस्तेमाल कर रहा है। बड़ी बेटी की तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, बारी है छोटी बेटी की, और अब वो उसे ऑफ़र करेगा कि मेरे साथ भाग चलो, अगर तुम इसकी से सच्ची मोहब्बत करती हो तो तुम्हें मेरे साथ भागना होगा, क्योंकि हमारी मोहब्बत को कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं नौकर हूँ, तुम मालिक हो, और इस तरह से अब हमारी मोहब्बत को कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो हमें इस अपनी मोहब्बत के लिए ये स्टैंड लेना होगा। छोटी बेटी कुरैशी की जो है सचमुच उसके पीछे पागल है और इसके लिए कुछ भी करने के लिए वो तैयार है, वो राज़ी हो जाती है इसके साथ भागने के लिए, और वो उसे वहाँ से भगा कर ले जाता है। इस तरह कुरैशी की बची-कुची इज़्ज़त भी मिट्टी में मिल जाएगी, क्योंकि इसकी दोनों बेटियाँ ही ऐसी निकली जहाँ पे अब कुरैशी किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहता, जो कि इसने अपने साथ ये किया है, अब वो आप पे ज़ुल्म करेगा। इसने जिसके साथ जैसा किया अब उसे वैसा ही बढ़ना होगा, क्योंकि मुरीद उसे आहिस्ता-आहिस्ता तड़पा-तड़पा के मारेगा। अगर उसे मारना ही होता तो वो 3-4 गोलियाँ इसके सीने पे डाल देता, और वहीं इसका पहरादार है और वहीं इसका गार्ड है, लेकिन वो उसे इतना तड़पाना चाहता है कि जितना इसकी माँ बाप को मारा, और इसका बाप इसका नमक हलाल इंसान था और वो बहुत ज़्यादा फर्माबरदार था। इसके बावजूद इसने इसको मार दिया, क्योंकि इसने इसकी नाफ़रमानी की थी और इसने इसका जो है नमक जो है वो भी खाया था, लेकिन इसलिए अब कुरैशी के बारे में इसकी असलियत पता चल गई है, लेकिन इसने इसको मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचा कि इसके साथ साथ बेटी को अपने लिए मुक्ति के ये सारी ज़िंदगी इसकी गुलामी करेगा। अब जो है मुरीद जो है बदला लेने पर उतर आया है, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि जो कुरैश है उसने जो है मुरीद के माँ-बाप के साथ बहुत गलत किया था, जिसकी वज़ह से जो है वो बदला लेने पर उतर आया है।
दोस्तों, अब मुरीद जो है वो बोल रहा है कि मैं जो है कुरैश से बदला लूँगा, हर एक उस अज़ियत का जो इसके बाप ने बर्दाश्त की, इसकी माँ ने बर्दाश्त की और हर उस चीज़ का जो इसने 27 साल इंतज़ार किया अपना बदला लेने के लिए। अब वो बदला लेकर आएगा, भरपूर तरीके से लेगा, क्योंकि कुरैशी की कमज़ोरियाँ जो हैं इसकी बेटियाँ, और अब वो उसी को ताकत बनाकर उसे इस्तेमाल कर रहा है। बड़ी बेटी की ज़िंदगी तो तबाह कर दी है, अब बारी है छोटी बेटी की। अब वो उसे उकसाएगा और वो अपनी मोहब्बत की जाल में फँसाकर कहेगा कि अब हमें भागना होगा, क्योंकि हमारी मोहब्बत को कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं नौकर हूँ, तुम मालिक हो, और इस तरह से अब हमारी मोहब्बत को कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो हमें इस अपनी मोहब्बत के लिए ये स्टैंड लेना ही होगा। छोटी बेटी कुरैशी की जो है सचमुच पागल है, वो इसके लिए कुछ भी करने को तैयार है। वो राज़ी हो जाती है इसके साथ भागने के लिए, और वो उसे वहाँ से भगा कर ले जाता है। इस तरह कुरैशी की जो बची-कुची इज़्ज़त है वो मिट्टी में मिल जाती है, क्योंकि इसकी दोनों बेटियाँ ऐसी ही निकली। अब कुरैशी किसी को मुँह दिखाने के लायक नहीं रहता, जो कि इसने अपने साथ जो है अपने आप पे ज़ुल्म किया, इसने जिसके साथ जैसा किया, अब उससे पैसा वैसा भरना होगा, क्योंकि मुरीद उसे आहिस्ता-आहिस्ता तड़पा रहा होता है। और वो अगर उसने उसको ऐसे ही मारना होता तो वो कब की 3-4 गोलियाँ इसके सीने में डाल देता, और वहीं इसका पहरादार होता और वहीं इसका गार्ड, लेकिन वो उसे इतना तड़पाना चाहता है जितना इसकी माँ-बाप को मारा। इसके बाप क इसका नमक हलाल इंसान था और बहुत ज़्यादा फर्माबरदार था। इसके बावजूद इसने इसको मार दिया, क्योंकि इसने इसकी नाफ़रमानी की थी और इसने इसका जो है नमक जो है वो भी खाया था। लेकिन इस ये अब कुरैशी के बारे में इसको पता चल गया है, लेकिन इसने इसको मारने से पहले एक बार भी नहीं सोचा। साथ ही इसके साथ-साथ बेटी को भी अपने लिए मुंतखब कर लिया है कि ये सारी ज़िंदगी इसकी जो है गुलामी करेगा। अब जो है वो बदला पे उतर आया है और अपने दोस्त के साथ मिलकर अब वो इस चीज़ का बदला ले रहा है, जो कि इसका मुस्तफ़ा दोस्त ने जो है इसको अस्मा को किडनैप करने के में इसकी हेल्प की थी। अब वो जो है पकड़ा जाएगा, और जब वो पकड़ा जाएगा तो वो मुरीद का नाम लेने से इनकार कर देगा। मुरीद डर जाता है कि मुस्तफ़ा तो पकड़ा गया और कुरैशी इसको इतना टॉर्चर करेगा कि वो सच उगलने पे जो है मजबूर हो जाएगा, और कुरैशी अपने नए दुश्मन के बारे में पता कर चाहता है, और आखिर रातों रात ये कौन-सा नया दुश्मन पैदा हो गया जो कि मुझे नुकसान पहुँचाना चाहता है। लेकिन अब मुस्तफ़ा अपनी ज़बान नहीं खोलता, वो मुरीद का नाम नहीं लेता। और वहीं पे जो है वो खुदकुशी कर लेता है। जेल में जब इसके मरने की खबर आती है तो वो हैरान हो जाता है मुरीद, कि इसने इतनी वफ़ा की, इसने मुरीद का नाम नहीं लिया बल्कि खुद को ख़त्म करना ज़रूरी समझा। इस तरह वो खुद ही जो है खुदकुशी कर लेगा और मुरीद का नाम नहीं लेगा। मुरीद उस्ताद बहुत शर्मिंदा होगा कि इसके दोस्त ने इसकी वजह से जान ले ली, लेकिन इसका नाम जो है वो ज़ाहिर नहीं किया। ऐसे चलते मुरीद अब इसकी मौत का बदला भी लेगा कुरैशी से और इसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। इसको इसके माँ-बाप की मौत के साथ-साथ इसके दोस्त की मौत का भी बदला लेना होगा, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ मुरीद की मदद कर रहा था। वो भी कसूर था सिर्फ़ और सिर्फ़, लेकिन वो कुरैशी के हाथ पे चढ़ गया है और अब इसको इतना टॉर्चर किया जाएगा कि वो खुद ब खुद जो है अपने आप को ख़त्म कर लेगा। इसके मुँह से मुरीद का नाम ना निकले और मुरीद अपना बदला लेने में कामयाब हो जाए। इसी के चलते ही अस्मा की ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई है, और अब वो बारी है छोटी बहन की, और छोटी बहन की ज़िंदगी भी बहुत जल्द जो है मुरीद बर्बाद कर देगा। उसे कहीं का नहीं छोड़ेगा, और साथ ही इसकी कुरैशी जो है की इज़्ज़त जो है वो मिट्टी में मिल जाएगी। जहाँ पे अब इसको सवालिया नज़र से देखा जाएगा कि तुमसे तुम्हारी अपनी बेटी नहीं सँभाली जा रही थी, तुम सियासत और हुकूमत को क्या सँभालोगे? कुरैशी भी बहुत ज़्यादा टूट चुका होता है, क्योंकि इसकी इज़्ज़त जो है वो मिट्टी में मिल जाती है। वो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहता। इसको जो है इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत है, जो कि मुरीद जो है उसे आहिस्ता-आहिस्ता सपोर्ट दे रहा होता है, और फिर उसे साथ-साथ ये ट्रेड भी कर रहा होता है, और वो कहता है कि आप मेरे मालिक हैं, आप जितने भी कमज़ोर हो जाएँ लेकिन मैं आपकी गुलामी नहीं छोड़ूँगा। इसके चलते कुरैशी एक दिन खुद ब खुद जो अपने आप को ख़त्म कर लेगा, और वो खुद ही जो है गन पॉइंट पे जब वो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा, वो एक कमरे में बंद होगा और वहीं पे जो है खुदकुशी कर लेगा, और उसी के साथ जो है वो मुनीर का इंतकाम पूरा हो जाएगा, क्योंकि अस्मा ने इसके साथ फ्यूचर अपना स्पेंड करना है, इसलिए वो इसके बाप का कातिल नहीं बनेगा। सिर्फ़ और सिर्फ़ इस वक़्त इतना को टॉर्चर करेगा कि वो खुद को ख़त्म करने पे मजबूर हो जाए। इसी के चलते ही फ़ारूक कुरैशी जो है वो खुद ही जो है अपने आप को ख़त्म कर देगा, और अमीन की शादी जो है अस्मा से हो जाएगी, और वो दोनों हँसी-खुशी ज़िंदगी गुज़ारने लगेंगे। मुरीद ने शुरू कर दिया अपने बदले का आगाज़, और वो बदला लेकर रहेगा हर एक सज़ियत का जो इसके बाप ने बर्दाश्त की। और इसने जो है इसके लिए 27 साल इंतज़ार किया बदला लेने के लिए। अब वो जो है उससे बदला ज़रूर लेगा, और अपना बदला लेने के लिए वो बदला लेगा पूरे भरपूर तरीके से, क्योंकि कुरैशी की कमज़ोरियाँ जो हैं इसकी बेटियाँ और अब इसी
کو طاقت بنا کر وہ اسے استعمال کر رہا ہے۔ بڑی بیٹی کی زندگی تو تباہ کر دی ہے، اب باری ہے چھوٹی بیٹی کی، اور اب وہ اسے آفر کرے گا کہ میرے ساتھ بھاگ چلو، اگر تم اس سے سچی محبت کرتی ہو تو تمہیں میرے ساتھ بھاگنا ہوگا، کیونکہ ہماری محبت کی کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، میں نوکر ہوں تم مالک ہو، اس طرح سے اب ہماری محبت کا کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، تو ہمیں اپنی محبت کے لیے یہ سٹینڈ لینا ہوگا۔ چھوٹی بیٹی قریش کی جو ہے سچ میں اس کے لیے پاگل ہے اور اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، وہ راضی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ بھاگنے کے لیے، اور وہ اسے وہاں بھاگا کر لے جاتا ہے۔ اس طرح قریشی کی جو ہے بچی کچی عزت بھی مٹی میں مل جائے گی، اور وہ جو ہے کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ اس کے بعد جو ہے یہ دونوں بیٹیاں ہر کوئی اسے کہے گا آپ کی تو دونوں بیٹیاں ہی ایسے نکلی، اب قریش کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتا، جو کہ اس نے اپنے ساتھ جو ہے اپنے آپ پہ ظلم کیا، اس میں جس کے ساتھ جیسا کیا اب اسے ویسا ہی بھرنا ہوگا، کیونکہ مرید اسے آہستہ آہستہ تڑپاتا رہے گا، اسے مارے گا۔ اگر اس نے اس کو اس طرح ہی مارنا ہوتا تو وہ کب کی 3-4 گولیاں اس کے سینے میں ڈال دیتا اور وہیں اس کا پہرا دار ہوتا اور وہیں اس کا گارڈ ہوتا، لیکن وہ اسے اتنا تڑپانا چاہتا ہے جتنا اس کی ماں باپ نے اس کا ظلم برداشت کیا تھا۔ اس کا باپ جو ہے نمک حلال انسان تھا اور وہ بہت زیادہ فرما بردار تھا، اس کے باوجود اس نے اس کو مار دیا، لیکن اس نے اس کی نافرمانی کی تھی جس کی وجہ سے قریش نے اس کا قتل کر دیا تھا، لیکن اس لیے اب قریشی کے بارے میں اس کو پتہ چل گیا ہے، لیکن اس نے اس کو مارنے سے پہلے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ اس کے ساتھ والی بیٹی کو اپنے لیے منتخب کر لیا، یہ ساری زندگی اس کی غلامی کرے گا۔ اب جو ہے وہ بدلہ لینے پر اتر آیا ہے، وہ اپنے دوست کے ساتھ مل کر اب وہ اس چیز کا بدلہ لے رہا ہے جو کہ اس کا مصطفیٰ دوست جو ہے اس کے ساتھ مل کر جو ہے اسما کو کڈنیپ کرے گا۔ اب وہ جو ہے پکڑا جائے گا، اور جب وہ پکڑا جائے گا تو وہ مرید کا نام لینے سے انکار کر دے گا۔ مرید ڈر جاتا ہے کہ مصطفیٰ تو پکڑا گیا ہے اور قریش اس کو اتنا ٹارچر کرے گا کہ وہ سچ گلنے پر جو ہے مجبور ہو جائے گا، اور قریشی اپنے نئے دشمن کے بارے میں پتہ کرنا چاہتا ہے کہ آخر راتوں رات یہ کون سا نیا دشمن ہے جو پیدا ہو گیا ہے جو کہ اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اس کے بارے میں چھان بین کرے گا، لیکن اس کو کوئی سراغ نہیں ملے گا، لیکن اب وہ اپنی زبان نہیں کھولتا، وہ مرید کا نام نہیں لیتا اور وہ وہیں پہ جو ہے خودکشی کر لیتا ہے۔ جیل میں جب اس کے مرنے کی خبر آتی ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے مرید کہ اس نے اتنی وفا کی، اس نے مرید کا نام نہیں لیا بلکہ خود کو ختم کرنا زیادہ ضروری سمجھا، اس طرح وہ خود جو ہے خودکشی کر لے گا اور مرید کا نام نہیں لے گا۔ اس بات پہ جو ہے وہ بہت زیادہ شرمندہ ہوگا، کیونکہ اس کے دوست نے جو ہے اس کے